السلام علیکم ناظرین، وی ایف ڈی کے لیسن 6 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ آج کے لیسن میں ہم دیکھیں گے کہ وی ایف ڈی کی جو ٹرمینل کی وائرنگ ہے، اس کے لحاظ سے ہم وی ایف ڈی کے پیرامیٹرز کس طرح ایڈجسٹ کرتے ہیں اور اس کو کس طرح سے چلاتے ہیں۔ تو آئیے ناظرین، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ سب سے پہلے ایس این لکھا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیں ایس این جو ہے، یہ اس کا کامن پوائنٹ ہے۔ جیسا کہ میں نے یہ پہلے ٹرمینل پہ اس کی وائر کنیکٹ کر رکھی ہے، اس کے نیچے ایس ون ہے۔ ایس ون کا مطلب، جس طرح میں نے پہلے آپ کو ڈرائنگ کے اندر بتایا تھا، ایس ون پہ جب ہم ایس این کو ایس ون کے ساتھ کنیکٹ کرائیں گے تو ہمارا انورٹر جو ہے وہ فارورڈ چلے گا۔ یہ دیکھیں جس طرح ایس ون پہ وائر کنیکٹ ہے۔ ایس ٹو پہ میں نے وائر کنیکٹ نہیں کروائی، میں ڈائریکٹلی ایس این کو ایس ٹو کے ساتھ آپ کو چلوا کے موٹر کو ریورس ڈائریکشن میں چلتا ہوا دکھاؤں گا۔ تو آئیے چلتے ہیں پیرامیٹرز کی طرف، کہ پیرامیٹرز ہم کس طرح اس کے سیٹ کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں جی، سیم میتھڈ ہے، مینیو پریس کیا ہم نے، ٹھیک ہے، اس کی سیٹنگ کھل گئی ہے۔ کوئک سیٹنگ کے اندر جائیں گے، کوئک سیٹنگ کے اندر جا کے اس کو انٹر کریں گے۔ انٹر کرنے کے بعد سب سے پہلے وہ کنٹرول میتھڈ پوچھ رہا ہے، تو کنٹرول میتھڈ ہمارا وی اوور ایف ای ہوتا ہے، یعنی وولٹیج اور فریکوینسی کو ہم اس کے اندر کنٹرول کرتے ہیں۔ دوبارہ انٹر کریں گے اسے، ٹھیک ہے، یہ انٹری ایکسیپٹ ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو نیکسٹ چلنا ہے، ہم نے نیکسٹ جائیں گے، نیرو کی کے ساتھ ہم نے نیکسٹ جانا ہے، ٹھیک ہے۔ ریفرنس سورس آ گیا، ریفرنس سورس کے اندر وہ کہہ رہا ہے کہ آپریٹر، تو ریفرنس سورس جو ہے وہ آپریٹر پہ ہی رکھیں گے، کیونکہ ابھی ہم نے ریفرنس والا ٹاپک اسٹڈی نہیں کیا، اس کو ہم نیکسٹ لیکچر میں دیکھیں گے۔ اس کے بعد آگے چلیں گے، نیکسٹ ہے رن سورس۔ رن سورس کا مطلب ہے کہ اسے ہم نے چلوانا کدھر سے ہے، تو اس کو ہم ٹرمینل کے تھرو چلانا چاہ رہے ہیں، لہٰذا اس کی ٹائپ ہم چینج کریں گے، انٹر کریں گے، یہ پہلے آپریٹر پہ سیٹ ہے۔ یہ دیکھیں ٹرمینل پہ کر کے اس کو انٹر کر دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب اس کے رن سورس کی سلیکشن ہو چکی ہے اور ریفرنس کا پیرامیٹر بھی ہم چینج کر چکے ہیں۔ نیکسٹ ہوتا ہے سٹاپنگ میتھڈ، یعنی ہم نے اس کو سٹاپ کس طرح کرنا ہے۔ تو اس کو ہم کاس ٹو سٹاپ پہ سلیکٹ کریں گے، کاس ٹو سٹاپ سلیکٹ کر دیا ہوا ہے آلریڈی۔ اس کے بعد آتا ہے ایکسلریشن اور ڈی ایکسلریشن ٹائم۔ ایکسلریشن ٹائم ہوتا ہے کہ کتنی دیر کے اندر موٹر زیرو سے لے کر میکسیمم فریکوینسی پہ پہنچے جو ہم نے انورٹر کے اندر سیٹ کی ہے۔ تو یہ جناب ہم نے 30 سیکنڈ آلریڈی سیٹ کر رکھا ہے، تو یہ 30 سیکنڈ ہی رہے گا، اس کو کم زیادہ بھی کر سکتے ہیں۔ آگے دیکھتے ہیں جی، ڈی ٹو یعنی C102، یہ ہے ڈی ایکسلریشن ٹائم۔ ڈی ایکسلریشن ٹائم کا مطلب ہے کہ موٹر میکسیمم فریکوینسی پہ چل رہی ہے، جیسے ہی ہم اس کا سوئچنگ پوائنٹ کٹ آف کرواتے ہیں تو یہ کتنی دیر کے اندر زیرو سپیڈ پہ آتی ہے۔ دیکھیں اس کو ہم کم زیادہ بھی کر سکتے ہیں، ریسیٹ کے بٹن کے ساتھ نیکسٹ کریں گے، اس کو میں 10 سیکنڈ کر کے انٹر کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد اس کے اندر جو ہماری فردر سیٹنگ رہ گئی ہے وہ ہے ڈی کی سیٹنگ، کوئک سیٹنگ کے اندر ڈی کی سیٹنگ۔ ڈی سے مراد یہ ہوتا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، کہ ہم نے اس کے اندر فریکوینسی جو ہے وہ کتنی سیٹ کرنی ہے۔ یہ دیکھیں ڈی ون ریفرنس ون جو ہے، اس کے اندر ہم اس کی سیٹنگ کرتے ہیں فریکوینسی کی، انٹر کریں گے، اسے میں سیٹ کر دیتا ہوں جناب 20 ہرٹز یا 40 ہرٹز کر لیتے ہیں، وہ آپ نے دیکھنا ہے آپ کی مشین کی ریکوائرمنٹ کیا ہے۔ انٹر کر دیں گے، ٹھیک ہے جی، انٹری ایکسیپٹ ہو گئی ہے۔ مینیو پریس کریں گے، دوبارہ آپریشن آئے گا، انٹر کریں گے، یہ مین ڈسپلے آ گئی۔ یہ دیکھیں جی، ڈسپلے پہ شو ہو رہا ہے کہ جو میں نے فریکوینسی سیٹ کی ہے وہ 20 ہرٹز کی ہے۔ اب میں آپ کو ٹرمینل سے چلا کے دکھاتا ہوں کہ یہ کس طرح سے چلتا ہے، اور موٹر کی ڈائریکشن بھی آپ نوٹ کیجئے گا۔ یہ ٹرمینلز ہیں ہمارے جی، میں نے اس کو دیکھیں شارٹ کیا، یہ ہمارے دونوں تارے ہیں، یہ میں اس کو شارٹ کرتا ہوں، اور آپریٹر پہ دیکھیں فریکوینسی چل رہی ہے، اور یہ دیکھیں ہماری موٹر فارورڈ چل رہی ہے۔ آپریٹر پہ دیکھیں جی، یہ دیکھیں، اس کو میں دوبارہ شارٹ کرتا ہوں، یہ آپریٹر پہ فریکوینسی چلنا شروع ہو گئی، اور یہ میکسیمم فریکوینسی پہ گیا، اور ساتھ میں امپیئر بھی شو ہو رہے ہیں۔ بند کیا میں نے، اس کو آف ہو گیا۔ اب ہم جو ہماری کامن وائر ہے، یعنی ایس این جو ہے، یہ دیکھیں کامن وائر ہے ہماری ایس این جو ہے، اس کو میں اب ایس ٹو کے ساتھ شارٹ کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ میں نے ایس ٹو کے ساتھ شارٹ کیا، تو دیکھیں ہماری موٹر جو ہے وہ ریورس چلنا شروع ہو گئی ہے۔ یہ موٹر ریورس ڈائریکشن میں چل رہی ہے، موٹر ریورس ڈائریکشن کے اندر چل رہی ہے، یہ سٹاپ ہو گئی۔ اب دوبارہ ایس ون سے کرتا ہوں، یہ دیکھیں یہ فارورڈ چل رہی ہے، اور اسی طرح میں نے اس کو سٹاپ کی کمانڈ دی، اور دوبارہ یہ دیکھیں ریورس چل رہی ہے۔ یعنی اس طرح سے کر کے ہم موٹر کو فارورڈ اور ریورس چلوا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں دوبارہ میں آپ کو او پی پہ چلا کے دکھاتا ہوں، فارورڈ چلی، سٹاپ ہوا، اور دوبارہ ریورس چل گئی۔ یعنی جیسا کہ او پی پہ ہمارے پاس فارورڈ اور ریورس کی انڈیکیشنز بھی آن ہو گئی ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپریٹر کی ویڈیو آلریڈی آپ گیٹ کر چکے ہیں، اس کے بعد جو ہمارا انورٹر کو ٹرمینل سے چلانے کا میتھڈ ہے وہ بھی آپ کو انڈرسٹینڈ ہو گیا ہوگا۔ اگر اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی آپ کو کوئسچن ہو تو آپ مجھ پہ واٹس ایپ کا کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور مجھے ای میل بھی کر سکتے ہیں، یا کانٹیکٹس میں کوئی نیچے کمنٹس دے کے کوئی بھی کوئسچن جو ہے وہ پوچھ سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔